सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार की ज़ेर सदारत बुज़दार हाउस में आला सतह इजलास हुआ। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को तौंसा में जारी तरक्याती मंसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला ने तौंसा में जारी तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ का जायजा लिया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की अवामी सहूलत के तरक्याती मंसूबों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को तौंसा में स्टेडियम के मंसूबे और गवर्नमेंट टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर के तामीराती कामों पर ब्रीफिंग दी गई है। खबर यह है कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत बुज़दार हाउस में आला सतह का इजलास हुआ। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को तौंसा में जारी तरक्याती मंसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला ने तौंसा में जारी तरक्याती मंसूबों पर पेश रफ्त का जायजा लिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की अवामी सहूलत के तरक्याती मंसूबों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को तौंसा में स्टेडियम के मंसूबे और गवर्नमेंट टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर के तामीराती कामों पर भी ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का दौरा जनूबी पंजाब। वज़ीर आला पंजाब की तौंसा बार एसोसिएशन के सदर सरदार अतर खान मलगानी मरहूम की रिहाइशगाह आमद। वज़ीर आला का अतर खान मलगानी की वफात पर अहले खाना से इजहार ताज़ियत। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की अतर खान मलगानी मरहूम के इसाले सवाब के लिए दुआए मग़फ़िरत। इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कहना था कि वकला बरादरी के लिए मरहूम अतर खान मलगानी की खिदमात याद रखी जाएंगी। अतर खान मलगानी कानून की पासदारी के अलमदार थे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने अतर खान मलगानी मरहूम के भाई सरदार अकरम खान मलगानी और अहले खाना से हमदर्दी का इजहार भी किया। तो आपको बता रहे हैं, इस हवाले से वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का दौरा जनूबी पंजाब। वज़ीर आला पंजाब की तौंसा बार एसोसिएशन के सदर सरदार अतर खान मलगानी मरहूम की रिहाइशगाह आमद। वज़ीर आला का अतर खान मलगानी की वफात पर अहले खाना से इजहार ताज़ियत। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, रहीमिया खान के बाजारों में चीनी गायब हो गई है। शहरी चीनी की तलाश में दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो चुके हैं। करियाना एसोसिएशन ने महंगे दामों चीनी खरीद कर बेचने के इनकार पर चीनी बाजारों से गायब कर दी है। इस हवाले से मजीद तफसीलात बता रहे हैं आसिम सिद्दीक। जी आसिम, बताइएगा। जी, रहीमिया खान में चीनी बिल्कुल गायब हो गई है। किसी भी दुकान पर चीनी नहीं मिल रही। जो खरीदार आ रहे हैं उनको जवाब दिया जा रहा है, क्योंकि किराना एसोसिएशन ने फैसला किया है कि अब चीनी शुगर मिल से नहीं खरीदी जाएगी, क्योंकि शुगर मिल्स वाले उनको महंगे दामों चीनी 79 रुपए फी किलो दे रहे हैं और हुकूमत की तरफ से दबाव है कि इंतजामिया की तरफ से कि वो 70 रुपए किलो में फरोख्त करें। और यही वजह है कि रहीमिया खान के तमाम जितने भी किराना स्टोर्स हैं जहां पर चीनी फरोख्त की जाती है वहां पर चीनी अब दस्तयाब नहीं है। आप लोग चीनी के लिए, आपको चीनी मिली है? हाँ नहीं जी, चीनी नहीं मिली। सुबह से मार्केट में आए हुए हैं, चीनी नाकिस हो पड़ी है। वो कहते हैं कि है ही नहीं, जहाँ जाओ चीनी है ही नहीं। हमारी तरह 2-3 बंदे और भी आए हैं, काफ़ी मोहल्ले में भी नहीं है, इसलिए मार्केट का रुख किया है। यहाँ आए तो यहाँ भी नहीं मिली। अब पता नहीं अब क्या हाल होगा। आपको पता है चीनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होती है, लेकिन नहीं मिल रही। काफ़ी दिक्कत है, दुश्वारी है, बिल्कुल मुश्किल है, दुश्वारी। आप भी चीनी लेने के लिए चीनी मिली आपको? हाँ, चीनी नहीं मिल रही जी। गली मोहल्लों में 100 रुपये किलो दे रहे हैं, मार्केट में से हम चीनी गायब है, तो आवाम बड़ी परेशान है। ये ब्लैक मेल जो है हजरात, माफिया हजरात चीनी गायब कर चुके हैं। मिल वाले चीनी नहीं दे रहे, मार्केट में चीनी नहीं है, तो लिहाजा इस पे मार्केट में चीनी नहीं है। अगर गली जी, बहुत शुक्रिया आसिम सिद्दीक। आप चीनी गायब होने के हवाले से तफसीलन बता रहे थे रहीमिया खान से। अब रुख करेंगे मियांवाली का, जहां चीनी के डीलर्स ने चीनी शॉर्ट होने का इंदिया दे दिया है। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं अख्तर मजाज। जी बिल्कुल, मियांवाली में चीनी जो है इस वक्त चीनी का बहरान की सूरत इख्तियार करती जा रही है, क्योंकि यहाँ पे इंतज़ामिया और दुकानदार और मेन जो डीलर हैं उनकी माबैन रेट जो है उसका मामला चल रहा है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मियांवाली के मेन जो डीलर हैं आमिर खान साहब। आपसे बात करेंगे कि कहीं पे चीनी मिल रही है तो 82 रुपये 80 रुपये किलो मिल रही है, जबकि हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है कि चीनी 70 रुपये किलो के हिसाब से बेची जाए। बात करेंगे आमिर खान से। भाई आमिर भाई, बताइएगा ये क्या मामला है, रेट क्यों नहीं फिक्स हो रहा है, क्या मामला है? गवर्नमेंट कह रही है 70 रुपये बेचो। हम 70 रुपये कैसे बेचें? मिल वाले जो 82 रुपये दे रहे हैं, लाजमी बात है हमने नफ़ा 1-2 रुपये नफ़ा लेना है। अगर ये 70 रुपये बिकवाना चाहते हैं तो मिल कहें हमें 65 रुपये या 2-3 रुपये कम दें, हम 70 रुपये बेचेंगे।
अब तो हम अपना नुकसान के लिए तो नहीं आए हैं ना, कारोबार करते हैं अपने नफ़े के लिए करते हैं। मिलों से जब 82 रुपये मिलेगी, लाजिम बात है 2 रुपये नफ़ा रख के हमने बेचनी है, नुकसान करके तो नहीं बेचनी है ना। अब हमने चीनी मंगवाना ही ख़त्म कर दिया, तकरीबन तमाम मेन डीलरों ने बाहर से नुकसान पर चीनी नहीं बेचेंगे। बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया। इस हवाले से अब रुख करेंगे खानपुर का। खानपुर में इस वक्त क्या सूरत हाल है, जानते हैं ज़िशान डोगर से। ज़िशान बताएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त अस्पताल रोड में मार्केट में मौजूद हूँ। मार्केट में आज चीनी बिल्कुल नायाब हो गई है, चीनी इस वक्त नहीं मिल रही। इस वक्त जो है आटा जो है वो मिल रहा है, उसके पॉइंट्स लगाए गए हैं, लेकिन चीनी बिल्कुल नायाब हो चुकी है। एक शहरी मौजूद है, वो यहाँ पे चीनी लेने आए थे। हम उनसे बात करते हैं कि चीनी के लिए वो कहाँ ख्वार हुए हैं और क्यों नहीं चीनी मिल रही। सर, आप चीनी के लिए कहाँ ख्वार हुए हैं? क्या चीनी तो नहीं मिल रहा, दूसरा दिन है, बहुत नायाब हो गई है, उससे नहीं मिली, बहुत परेशान है। हुकूमत को चाहिए कि इसके खिलाफ जो है नोटिस ले, मेहरबानी करें, क्योंकि अब हम बहुत परेशान हैं आटे की वजह से, चीनी से वजह से, मेहरबानी करें। जी बिल्कुल, जैसा कि ये शहरी कह रहे थे कि इनको चीनी नहीं मिल रही, ये चीनी तलाश करते आए हैं, इन्हें चीनी कहीं नहीं। जी बहुत शुक्रिया। खानपुर से ज़िशान डोगर आप हमें तफसीलात बता रहे थे। रुख करेंगे मुजफ्फरगढ़ का, जहां डिप्टी कमिश्नर ने जिला भर में चीनी के सेल पॉइंट्स की फहरिस्त जारी कर दी है और इस हवाले से नोटिस ले लिया है। मजीद तफसीलात बता रहे हैं आमिर डोगर। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ में चीनी के मामले पर जिला इंतजामिया और ताजिर जो है वो आमने सामने है। गुज़िश्ता रोज ताजिरों की जानिब से ये बयान दिया गया था कि वो जिला भर में चीनी की सप्लाई जो है वो रोकने जा रहे हैं, क्योंकि हुकूमत की जानिब से और जिला इंतजामिया की जानिब से उनका जो वो साथ नहीं दिया जा रहा। मगर आज डिप्टी कमिश्नर की जानिब से तमाम सेल पॉइंट्स की फहरिस्त जो वो जारी कर दी गई है। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से ये कहा गया कि जिला भर में 23 चीनी के सेल पॉइंट्स बनाए गए हैं, जो 70 रुपये फी किलो के हिसाब से जो चीनी दस्तियाब है। और मुजफ्फरगढ़ के किसी भी इलाके में चीनी की शॉर्टेज जो है वो नहीं है और इस वक्त जिला भर में चीनी जो है वो सप्लाई की जा रही है और किसी को भी रुकावट डालने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जाएगी। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से गुज़िश्ता रोज का ताजिरों का बयान जो मुझसे मुकम्मल तौर पर बहुत शुक्रिया आमिर डोगर, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, डीजी खान में आटे की सप्लाई दुकानदारों को शुरू कर दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर असद चांदिया का शहर में मौजूद आटे के पॉइंट्स का दौरा। इस हवाले से दौरे के बारे में मजीद बता रहे हैं आशिर अशफाक। डीजी खान में आटे की जो शॉर्टेज थी उसको अब पूरा किया जा रहा है। शहर के जितने भी आटा डीलर्स हैं वो वहाँ पर आटे की जो सप्लाई है वो शुरू कर दी गई है और असिस्टेंट कमिश्नर डीजी खान सदर असद चांडिया ने यहाँ पर खसूसी तौर के ऊपर दुकानों का विजिट किया है और आटे की जो सप्लाई है, आटे का जो स्टॉक है वहाँ पर उनको चेक किया है। इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम मजीद बात कर लेते हैं। सर बताइएगा, गुज़िश्ता दिनों आटे की जो शॉर्टेज थी उसको अब मुकम्मल किया जा रहा है, कितने रुपए के हिसाब से आटा मार्केट में मौजूद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट ने रेगुलेट करने के लिए आटे के फ्लो को एक मैकेनिज्म डेवलप किया है, जिसके तहत हम रात को गंदम इशू करते हैं और सुबह सब्सिडाइज्ड आटा पब्लिक तक पहुंचाते हैं। तमाम सेल पॉइंट्स पे हमारा 830 रुपये 20 किलो का थिल है और 430 रुपये में 10 किलो का थिल है, वो हम दे रहे हैं। हमारे जो भी सेल पॉइंट्स हैं वहाँ पे सब्सिडाइज्ड रेट पे आटा डेली बेसिस पे आ रहा है। जितने हम मिल से भेजते हैं वो आगे हम वेरीफाई करते हैं कि दुकान पे पहुँचे भी हैं कि नहीं, और तमाम दुकानों पे ये एज़ पर कोटा अवेलेबल हैं और इंशाल्लाह ये डेली की मॉनिटरिंग जारी रहेगी ताकि पब्लिक इससे अपना मफाद लेती रहे। जी बिल्कुल, शहरियों की बेहतरी के लिए डेयरी की ये आटे मॉनिटरिंग की सप्लाई शुरू कर दी गई है। आशिर अशफाक डेरा गाजी खान से आप हमें तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि ईद कुर्बान की आमद है। सब्ज मसाला जात और सब्जियों की कीमतों में इजाफा हो गया। अदरक की कीमत 450 रुपए, सब्ज तोरी 80 रुपए, टमाटर 80 से 100 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। इसी पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे अतर शारी। अतर बताएगा। जी बिल्कुल, ऐसे कि ईद की आमद से पहले ही जो सब्जी है और ख़ास तौर पर जो सालन के अंदर मिसाला जात इस्तेमाल होते हैं उनकी कीमतें बहुत बड़ी हैं। अदरक जो है वो इस वक्त जो होल सेल है उसमें जो आज सरकारी रेट है वो 425 रुपये हो गया है और इसको आम बाज़ार की अगर हम बात करें तो आम बाज़ार में ये 450 से 500 रुपये किलो तक अदरक जो है वो फरोख्त की जा रही है। जो 150 रुपये किलो तक थी वो अब 450 से 500 रुपये किलो में फरोख्त हो रही है और ज़ाहिर बात है कि अब आम जो शहरी हैं, जो लोग हैं, जो गरीब तबका है, जो मजदूर तबका है, वो उसको ख़रीदने का सोच भी नहीं सकता। इसी तरह घिया अपना जो सब्ज़ तूरी है
اس کے ریٹ بھی کوئی 35 سے 40 روپے کلو تھے، اور انہی کوئی 3 سے 4 دنوں کے اندر اندر آج اس کا ریٹ جو ہے وہ 80 سے 100 روپے کلو ہو گیا ہے۔ اور یہ سبزیاں جو ہے ان کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور خاص طور پر جو خریدار ہیں ان کے لیے بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جو 300 روپے سے 500 روپیہ تک دہاڑی کمانے والا مزدور ہے یا دوسرے لوگ ہیں جو ملازمت پیشہ ہیں، ان کے لیے بھی سبزی خریدنا مشکل ہو گیا ہے۔ تو خاص طور سبزیوں پر کے ریٹ میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ طلعت شاری، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھیں گے۔ بہاولپور میں کمشنر کی زیر صدارت مویشی منڈیوں کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ ڈویژن بھر میں مویشی منڈیوں کی تعداد 37 سے بڑھا کر 49 کر دی گئی۔ منڈیوں کے علاوہ شہر میں جانوروں کی خرید و فروخت پر مکمل پابندی ہوگی۔ کمشنر بہاولپور ڈویژن آصف اقبال چودھری نے کہا کہ مویشی منڈیوں میں کورونا سے تحفظ کی احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ تو آپ کو خبر دے رہے ہیں، بہاولپور میں کمشنر کی زیر صدارت مویشی منڈیوں کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ ڈویژن بھر میں مویشی منڈیوں کی تعداد 37 سے بڑھا کر 49 کر دی گئی۔ رخ کریں گے ڈیرہ غازی خان کا، جہاں شہر میں بکر منڈی سج گئی۔ منڈی میں انٹری فیس کی وصولی بھی شروع کر دی گئی ہے۔ اپڈیٹ کریں گے ذیشان صفدر۔ جی بالکل، آج ڈیرہ غازی خان سٹی میں آخری بکر منڈی لگی ہوئی ہے، سج چکی ہے، اور اس وقت مختلف علاقوں سے لوگ آئے ہیں اپنے جانور بیچنے کے لیے اور چھوٹے جانور خریدنے کے لیے۔ اس وقت میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے، یہ وہ منڈی ہے جو کہ یہاں پہ سجائے گی، اور یہ آخری منڈی ہے ڈی جی خان سٹی میں۔ اس کے بعد جو ہے منڈی کو جو شفٹ کیا گیا ہے، شفٹنگ کے بعد یہ منڈی تونسا بائی پاس پہ سجے گی۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ایم ڈی کیٹل مارکیٹ مینجمنٹ کمپنی یونس کھیتران صاحب موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ یونس صاحب، آج بتائیے گا یہاں پہ سٹی میں آخری منڈی سنا ہے کہ یہ لگی ہے، اس کے بعد جو ہے یہاں سے منڈی شفٹ ہو جائے گی، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اور فیسوں کی وصولی کے حوالے سے بتائیے، فیسوں کی وصولی شروع ہو چکی ہے؟ جی، جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ یہ یہاں پہ آج جو منڈی ہماری لگ رہی ہے یہ آخری منڈی ہوگی، اور جو نیکسٹ ہماری منڈی آ رہی ہے وہ انشاءاللہ ہم اس کو شفٹ کریں گے ہفتے والے دن سے یہ بائی پاس روڈ پہ۔ ہم نے وہاں پر تمام انتظامات مکمل کر لیے، کمشنر صاحب کی ہدایت تھی اور ڈی سی صاحب نے خصوصی طور پہ اس جگہ کا معائنہ بھی کیا، اور اس جگہ پہ ہم نے ہر طرح کی فیسلٹیز جو ہمارے ٹریڈرز کے لیے، بائر سیلر کے لیے اور جنرل پبلک کے لیے ہم نے انشور کر دی ہیں۔ تو میری تمام جو عوام الناس سے ان سے گزارش ہے کہ وہ جب بھی تشریف لاتے ہیں کیٹل مارکیٹس میں تو اپنا ماسک جو ہے اس کو ضرور پہن کے آئیں، کیونکہ یہ ماسک کے بغیر ہم بالکل الاؤ نہیں کر رہے۔ مویشی منڈیاں سج گئی ہیں۔ بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے رخ کریں گے بہاولپور کا۔ بہاولپور میں بھی چھوٹے جانوروں کی مویشی منڈیاں سج گئی ہیں۔ بہاولپور سے اپڈیٹ کریں گے محمد امین۔ جی بالکل، آج بہاولپور میں چھوٹے جانوروں کی منڈی سج چکی ہے، اور بہاولپور کے مختلف علاقوں سے آج جو ہے یہاں پر مختلف اقسام کے جو بکرے ہیں وہ یہاں پر آئے ہیں، اور آج منڈی میں تیزی اس لیے نظر آ رہی ہے کہ عید الاضحیٰ کے حوالے سے لوگ جو ہے وہ جلد از جلد اپنا جانور خریدنا چاہتے ہیں، اور ویوپاری جو ہے وہ بھی اس کو بیچنا چاہتا ہے۔ تو اس لیے آج سے ہی جو دو پیج تھا، جو بھاؤ مکانے کا دو پیج تھا، وہ آج سے ہی شروع ہو گیا۔ جس طرح پہلے بھی ہم بتاتے رہتے ہیں کہ کسی بھی منڈی کی خوبصورتی ہوتا ہے یہ دو پیج جو ہوتا ہے۔ تو یہاں پر خریدار موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، اور آج کی منڈی میں ریٹ کا کیا صورتحال ہے۔ آپ بتائیے گا کتنے بکرے لیے ہیں آپ نے اور کیا صورتحال ہے آج؟ 2 بکرے لینے ہیں ہم پہنچے ہیں بہاولپور منڈی میں، تو یہاں بہت تیزی نظر آ رہی ہے مال کی، تو آگے بھی بہت جیسے ہی عید قریب آئے گی تو یہاں اور بھی اس سے زیادہ تیزی ہو جائے گی۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ ریٹ کی کیا صورتحال ہے؟ زیادہ ریٹ مانگے جا رہے ہیں، مناسب ریٹ ہے؟ ریٹ تو ویسے تیز مانگے جا رہے ہیں، ہماری سمجھ سے جیسے مانگے جا رہے ہیں۔ آپ نے کتنے خریدنے ہیں؟ بہاولپور میں چھوٹے جانوروں کی منڈی سج گئی ہے۔ محمد امین آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کو بتائیں بہاولپور میں عید الاضحیٰ کی آمد ہے۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا عید کے تینوں دن اپنی ہی گاڑیوں سے آلائشیں اٹھانے کا فیصلہ۔ اس پر مزید تفصیلات سے اپڈیٹ کریں گے بیورو چیف طیب سے۔ جی بالکل، عید الاضحیٰ کی آمد ہے، اور عید الاضحیٰ پہ اگر سب سے زیادہ کوئی ادارہ کام کرتا ہے وہ ہوتا ہے وہاں کا ویسٹ مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ۔ اگر ہم بات کرتے ہیں بہاولپور کی تو بہاولپور میں ایک ریکارڈ ہے
کہ یہاں پر گزشتہ 4 سے 5 سالوں میں ہمیشہ شہر جو ہے عید کے دنوں میں صاف نظر آتا ہے، جبکہ دوسرے علاقوں سے علائشوں کے حوالے سے شکایت سامنے آ رہی ہوتی ہیں۔ تو اس وقت ہم ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے آفس میں موجودہ سیکرٹری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ کاجی صاحب بتائیے گا، کیا اس دفعہ بھی آپ اپنی جو پرانی روش ہے اس کو برقرار رکھیں گے یا باقی محکموں کی طرح آپ کو بھی فنڈز کی کمی کا سامنا کرنا پڑے گا؟ نہیں، دیکھیں بیسیکلی یہ ہمارا ایک میگا ایونٹ ہوتا ہے بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے، اس کے اوپر تو ہم کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اس سلسلے کے اندر ساتھ ساتھ ابھی کووڈ-19 کا بھی جیسے سلسلہ کار ہے، ہم نے ان دونوں چیزوں کو مرج کر دیے، عید کو اور کووڈ کو۔ ہم لوگوں نے کووڈ کے حوالے سے بھی کافی زیادہ کام کیا اور عید کے حوالے سے بھی جو بھی پروکیورمنٹ تھی وہ ہماری کچھ پروکیورمنٹ ہو گئی ہے، کچھ انڈر پروسیس ہے، اور ہمارا جو ایک عید کا کنٹیجنسی پلان ہے وہ بھی آلموسٹ تیار ہے۔ اس کے اندر ہم ہمیشہ کی طرح جیسے 6 سالوں کے اندر ہم لوگوں نے کوئی گاڑی بھی آؤٹ سورس نہیں کی عید کے حوالے سے علائشیں اٹھانے کے لیے، اس دفعہ بھی ہم اپنے ریسورسز کے اندر رہتے ہوئے علائشیں اٹھائیں گے۔ ہمارا سٹاف بھی الحمدللہ انتھوزیسٹک ہے اس کو کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ ہم تھوڑا سا یہ کریں گے کہ جس طرح پہلے ہم لوگ ایک کارنر میٹنگز کر لیتے تھے یا لوگوں کے لوکیلٹیز میں جا کے ہم لوگ وہاں پہ ان سے میٹنگ کرتے تھے، وہ نہیں کر پائیں گے۔ اسٹاف کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ بہت شکریہ طیب سیف، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ لیا میں میونسپل کمیٹی انتظامیہ کی مجرمانہ غفلت، شہر کی صفائی کے لیے منگوائے گئے لاکھوں مالیت کے کنٹینرز محلوں کے بجائے ماڈل بازار کے ساتھ رکھ دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں نمائندہ روحی زاہد سرفراز۔ ہاں جی بالکل، لیا شہر کی صفائی اور کوڑا کرکٹ جو ہے ڈمپ کرنے کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو میونسپل کمیٹی لیا کی جانب سے کنٹینر خریدے گئے اور کنٹینر جو ہے استعمال میں لائے بغیر مختلف جو کلونی ہے، وارڈ ہیں، وہاں پر رکھنے کی بجائے جو کنٹینر ہیں وہ ایک ہی جگہ پر ماڈل بازار کالج روڈ پر ایک ہی جگہ پر رکھ دیے گئے ہیں، جس کے باعث اب جو کنٹینر ہے نہ تو صفائی کے کام آ سکے، نہ یہ کوڑا کرکٹ ان میں ڈالا جا سکتا ہے، بلکہ یہ کنٹینر جو ہے اب دھوپ کے اندر پڑے مختلف انداز سے جو خستہ حال ہو چکے ہیں اور ان کو جو زنگ آلود ہو چکے ہیں، جس کے باعث ان کی جو ورتھ ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ میرا کیمرہ مین آپ کو اس طرف دکھائے گا تو یہاں پر مختلف جو قیمتی کنٹینر ہے وہ ہر طرف پڑے ہیں، اس طرف بھی کنٹینر پڑے ہیں اور یہ دسیوں کی تعداد موجود کنٹینر جو ہے اس وقت مکمل طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہے ہیں، جنگ آلود ہونے کی وجہ سے اب مکمل طور پر یہ کنٹینرز محلوں کے بجائے ماڈل بازار کے ساتھ رکھ دیے گئے ہیں۔ زاہد سرفراز آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اب آپ کو بتائیں پاکستان بھر میں نادرا آن لائن سسٹم کو ہیک سے بچانے کے لیے اور محفوظ بنانے کے حوالے سے حکومت نے پنجاب کے بڑے افسران کو خط لکھ دیا۔ نادرا آن لائن سسٹم کو ہیک کیا جا سکتا ہے، جسے روکنے کے مکمل انتظامات کیے جائیں۔ کمشنر بہاولپور نے خط کی موصولی پر ڈپٹی کمشنرز بہیم یار خان بہاولپور اور بہاول نگر کو حفاظتی انتظامات کرنے بارے خط لکھ دیا ہے۔ پاکستان بھر میں نادرا آن لائن سسٹم کو ہیک سے بچانے اور محفوظ بنانے کے حوالے سے حکومت نے پنجاب کے بڑے افسران کو خط لکھ دیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں ملتان سمیت پنجاب بھر کی ضلعی ہیلتھ اتھارٹیز کو گریڈ 1 تا 5 تک ملازمین کو مستقل کرنے کے حوالے سے تمام ریکارڈ 1 ہفتے میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز ہیڈ کوارٹر پنجاب لاہور کی جانب سے صوبہ بھر کے چیف ایگزیکٹو ہیلتھ آفیسرز DHQ اسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کو ہدایات جاری کر دی گئی۔ خبر آپ کو دے رہے ہیں کہ ملتان سمیت پنجاب بھر کے ضلعی ہیلتھ اتھارٹیز کو گریڈ 1 تا 5 تک ملازمین کو مستقل کرنے کے حوالے سے تمام ریکارڈ 1 ہفتے میں مکمل کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور میں ایک بار پھر سیلاب کے خطرات منڈلانے لگے۔ 2010 سے 2020 تک ہر سال شہریوں کو سیلاب کی تباہ کاریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن 7 سال کا طویل عرصہ گزر جانے کے باوجود 55 کروڑ کی خطیر لاگت سے شروع ہونے والا حفاظتی بند مکمل نہ ہو سکا۔ اس پر مزید تفصیلات جانتے ہیں رانا عمران سعیدی سے۔ رانا عمران بتائے گا۔ بالکل جی، اس وقت میں موجود ہوں مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور ہیڈ پنچایت کے مقام پر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جو ہے رواں سال بارشیں جو ہے گزشتہ جو ہے ادوار سے 10 گنا زیادہ بتائی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے سیلاب کے خطرات جو ہیں ایک بار پھر تحصیل علی پور کی عوام کے سروں پر منڈلانے لگے ہیں۔ حفاظتی اقدامات کی اگر بات کی جائے تو حفاظتی اقدامات جو علی پور کی عوام کو سیلاب سے بچاؤ کے لیے 1996 پیپلز پارٹی کے دور حکومت سے شروع ہوئے اور تاحال جو ہے مشرف دور آیا، اس کے بعد نون لیگ کی دور حکومت آئی، ایک بار پھر پیپلز پارٹی کی حکومت آئی اور اب تبدیلی سرکار ہے۔ تاحال 4 ادوار گزر جانے کے بعد جو ہے حفاظتی جو اقدامات ہیں عوام کو بچاؤ کے لیے وہ مکمل نہ ہو سکے۔ اگر میں بات کروں یہاں پر سپر باندھ کی
تو 1996 میں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ہیڈ پنلس سے لے کر جو ہے سید پور تک جو ہے 55 کروڑ کی خطیر لاگت سے جو ہے سپر بند تعمیر ہونا تھا، اور اس کے بعد جو ہے بند تعمیر نہیں ہوا۔ بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ جبکہ دوسری جانب ملتان ہیڈ محمد والا پر پانی کی سطح کم، سیلابی صورتحال سے تاحال ہیڈ محمد والا محفوظ ہے۔ اسی پر بات کریں گے، جنید انور ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جنید بتائے گا۔ جنید اگر آپ سن پا رہے ہیں تو بتائے گا اس حوالے سے، ملتان ہیڈ محمد والا پر پانی کی سطح کم ہے۔ ہیڈ محمد والا کے اوپر موجود ہوں اور یہاں کی جو صورتحال ہے کہ یہاں کا جو پانی کا بہاؤ ہے وہ اس وقت نارمل ہے، سیلابی صورتحال کا جو ہے یہاں پر سامنا نہیں ہے۔ اگر میرے کیمرہ مین مجاہد سلطان دکھا سکے تو جو ہیڈ محمد والا کے اوپر جو پانی کا بہاؤ ہے وہ اس وقت نارمل پوزیشن کے اندر جاری ہے۔ یہاں پر جو دریائی علاقہ ہے وہاں پر کاشت بھی کی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہاں پر سیاحت کے لیے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں۔ تو یہاں پر ہیڈ محمد والا کے آس پاس کے علاقوں میں کسی بھی قسم کے سیلاب کا کوئی خطرہ جو ہے وہ فی الحال موجود نہیں۔ یہاں کے آس پاس کے علاقوں کے اندر جو ہے وہ فصل بھی کاشت کی جا رہی ہے، اور لوگ جو ہے اپنی روٹین وائز جو اپنے کام جو ہے سر انجام دے رہے ہیں، مگر دریائے چناب کے اوپر دیکھنے میں آ رہا ہے کہ وہاں پانی کا بہاؤ زیادہ ہے اور سیلابی صورتحال کا جو ہے وہاں پر سامنا ہے۔ آس پاس کی آبادیوں کو بھی جو ہے وہ ٹائم لائن دے دی گئی ہے کہ وہ اپنے علاقوں کو جو ہے وہ خالی کریں، مگر ہیڈ محمد والا کے اوپر تاحال جو ہے وہ پوزیشن جو ہے وہ کلیئر نظر آتی ہے۔ سیلاب کی کوئی صورتحال نہیں، پانی کا بہاؤ بھی جو ہے وہ کم ہے، روٹین کے مطابق ہے، جبکہ آس پاس کی آبادیوں کے اندر بھی جو کام ہے وہ روٹین وائز جو ہے وہ جاری ہے۔ جی ہیڈ محمد والا سیلابی صورتحال سے محفوظ ہے۔ بہت شکریہ جنید انور، آپ اس حوالے سے ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے۔ آپ کو بتائیں، چولستان ترقیاتی ادارہ بہاولپور کے بورڈ آف گورنرز کو قائم ہوئے 20 ماہ گزر گئے، آج تک بورڈ آف گورنرز کا ایک بھی اجلاس نہیں ہو سکا۔ اجلاس نہ ہونے سے روہی چولستان میں ایک بڑا منصوبہ بھی شروع نہ ہو سکا۔ صوبائی وزیر خزانہ ہاشم جمع بخت بورڈ آف گورنرز کے چیئرمین ہیں۔ ذرائع کے مطابق ہاشم جمع بخت کے پاس وقت نہ ہونے سے اجلاس نہیں ہو پا رہا۔ 3 ممبران صوبائی اسمبلی اور 4 محکموں کے سیکریٹریز بھی بورڈ کے ممبرز ہیں۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے، چولستان ترقیاتی ادارہ بہاولپور کے بورڈ آف گورنر کو قائم ہوئے 20 ماہ گزر گئے، آج تک بورڈ آف گورنر کا ایک بھی اجلاس نہیں ہو سکا۔ اس حوالے سے ممبر بورڈ آف گورنرز چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی بہاولپور ایم پی اے ڈاکٹر محمد افضل نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ جی سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ بتائیے گا، 20 ماہ کا عرصہ گزر گیا، ایک بھی اجلاس نہیں ہوا؟ جی بالکل ایسے ہی ہوا ہے۔ یہ بدقسمتی ہمارے سمجھ لیں کہ ہمارے جو بورڈ آف گورنر کے جو ڈیولپمنٹ کے چیئرمین ہیں وہ ہاشم جمع بخت، جو کہ ہمارے فائنانس منسٹر ہیں، ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ میرے کو 10 دفعہ ان سے ملاقات تھی، میں نے ریکویسٹ کیا، وہ کہا کہ میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ وہ صرف بلا لیتے ہیں ایم ڈی صاحب کو، لاہور میں جو میٹنگ کرنی تھی ان کے ساتھ کر لیتے ہیں۔ تو یہ تو ایسے ہی ہے نا جیسے چولستان کو لاوارث سمجھا ہوا ہو۔ تو سر دیکھیں، پی ٹی آئی کا ایک جب آئی تھی گورنمنٹ میں تو یہ تھا کہ ہم لوگ تبدیلی لے کر آئیں گے، اور چولستان کو تو بہت زیادہ ضرورت ہے تبدیلی کی۔ آپ اگر اس سال کا بجٹ دیکھیں نا جی چولستان کا، تو انہوں نے رکھا ہوا ٹی دل کا کنٹرول، 1 روپیہ نہیں انہوں نے چولستان فنڈ میں دیا۔ یہ صرف ہم اپنے ذاتی فنڈ سے، میں اور طارق بشیر چیمہ صاحب پہلے بھی جو ترقیاتی کام کروا رہے ہیں، ہماری تو مجبوری ہے، ہمارا تو حلقہ ہے، ہمارے تو وہ موسن ہے دے رہے ہیں۔ اس دفعہ بھی ہم جتنے بھی فنڈ کروڑوں روپے دے رہے ہیں اپنے فنڈ سے دے رہے ہیں۔ جو پہلے سی ڈی اے کا چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا علیحدہ سے فنڈ ہوتا تھا، بدقسمتی سے انہوں نے 1 روپیہ بھی نہیں دیا۔ 2018 میں ہم نے 5 روڈ دی تھی، وہ ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئی، ابھی تک پھر انفنڈڈ ہوگی، پھر فنڈ آ گئے۔ ایک دفعہ سر ہاشم جمع بخت صاحب جو ہیں وزیر خزانہ بھی ہیں، بورڈ آف گورنرز کے چیئرمین بھی ہیں، تو وجہ کیا بتا رہے ہیں کہ کیوں اجلاس نہیں ہو رہا؟ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے بھائی، وہ مصروف آدمی ہے، فائنانس منسٹر ہیں، ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ کریں۔ یہ تو گورنمنٹ کو چاہے، انہوں نے میرے سامنے 2-3 دفعہ وزیر اعلیٰ صاحب کو کہا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، کسی اور کو بنا دیں۔ انہوں نے میرے سامنے وزیر اعلیٰ صاحب کو کہا کہ جی میرے پاس ٹائم نہیں ہے، آپ کسی اور کو بنا دیں۔ انہوں نے میرا کہا تھا کہ ڈاکٹر افضل کو بنا دیں، کیونکہ سارا حلقہ 70% چولستان ان کے حلقے کا ہے۔
لیکن अभी तक किसी ने किया कुछ नहीं। जी बहुत शुक्रिया। एमपीए मोहम्मद अफजल साहब हमें बता रहे थे कि हाशिम जमाबख्श वजीर खजाना भी हैं, बोर्ड ऑफ मेंबर्स के चेयरमैन भी हैं, उनके पास वक्त ही नहीं है कि वो चोलिस्तान की कमेटी का इजलास बुलाएं। जी बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया। और आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, मारूफ मॉडल कंदील बलोच को कत्ल हुए 4 साल बीत गए। गुज़िश्ता बरस सेशन कोर्ट ने मुलजिम वसीम को उम्र कैद की सजा सुनाई, जबकि मुफ्ती अब्दुल कवी समेत 5 मुलजिमान को बरी कर दिया गया था। ताहम कत्ल का मामला आज भी खत्म नहीं हुआ। इस हवाले से ये रिपोर्ट देखिए महार इमरान की। मारूफ मॉडल अदाकारा कंदील बलोच को 15 जुलाई 2016 को मुल्तान के इलाके गार्डन टाउन में कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने मकतूला के भाइयों वसीम, असलम शहीन और आरिफ समेत मजहबी स्कॉलर मुफ्ती अब्दुल कवी, जफर हुसैन, हक नवाज और अब्दुल बासित के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। 3 साल चलने वाले केस में 38 गवाहान के बयानात कलमबंद किए गए। 140 समातों के बाद 27 सितंबर 2019 को फैसला सुनाया गया। मुफ्ती अब्दुल कवी समेत 5 मुलजमान को बरी, जबकि मुलजिम आरिफ को इख्तियारी करार दिया गया। केस में मरकजी मुलजिम वसीम को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। स्टेट ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा की उसमें कि उसके वालिदैन जो थे वो चाहे उसमें उन्होंने राजीनामा करने की कोशिश की, रिजाइल कर ये अपने बेटों के हक में उन्होंने बयान दिए, लेकिन उसके बावजूद भी एक जो वसीम मुलजम जो था उसको उम्र कैद हुई और दूसरे जो मुलजमान जो थे 5 जो बरी हुए थे वो भी इसलिए बरी हो गए क्योंकि उनके वालिदैन जो थे जिन्होंने कहा था कि हमारे सामने ये वक़ूआ हुआ वो उन्होंने आके उनके हक में बयान दे दिया था। प्रोसिक्यूशन ने सजा बढ़ाने जबकि मुलजिम वसीम ने हाई कोर्ट में सजा पर नजरसानी की अपील दायर कर रखी है। इस केस में पहले 7 मुलजमान थे, जिसमें से एक मुलजिम जो था वो एब्सकांड कर गया, उसकी हद तक ट्रायल नहीं हुआ। बाकी जो 6 मुलजमान थे उनका बाकायदा ट्रायल हुआ। ट्रायल के बाद लर्नेड सेशन जज ने, एडिशनल सेशन जज ने उनमें से एक आदमी को सजा दी, जबकि 5 जो दूसरे थे उनको एक्यूट कर दिया। तिहारी भाई को सऊदी अरब से गिरफ्तार करके मुल्तान लाया गया, जिसका ट्रायल अभी भी जारी है। वाज़ेह है कि अदालत ने कंदील बलोच के वालिदैन की जानिब से राजीनामा मुस्तरद कर दिया था। समाजी हलकों का कहना है कि इस तरह के केसेस में सख्त सजाएं दिलवाने के लिए कानून साजी की अशद जरूरत है। कैमरामैन अरशद गुजर के साथ माहिर इमरान नवाज, मुल्तान। रिपोर्ट आपने जानी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, मुल्तान जिला काउंसिल के अफसरान की जानिब से तरक्याती मंसूबों की मद में कौमी खजाने को मुबैना तौर पर करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाने का मामला अदालत ने जिला काउंसिल के अफसरान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने से मुतालिक दरखास्त पर वकला बहस के लिए समाअत 22 जुलाई तक मुलतवी कर दी है। दरखास्त में डायरेक्टर जनरल एंटी करप्शन मुल्तान समेत जिला काउंसिल के जिम्मेदार अफसरान को फरीक बनाया गया है। अदालत में पिटिशनर मोहम्मद बशीर ने इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त भी दायर कर रखी है। मुल्तान पुलिस थाना कादरपुरा के इलाके में लड़की से ज्यादती के मुकदमे में मुलजिम नुमान की अबूरी जमानत पर समाअत हुई। अदालत ने पुलिस से रिकॉर्ड तलब करते हुए अबूरी जमानत में 28 जुलाई तक तौसीह कर दी। अदालत में मुलजिम नुमान ने दरखास्त कबल अज गिरफ्तारी जमानत दायर कर रखी है। मुलजिम नुमान पर शादी का झांसा देकर ज्यादती करने और वीडियो बनाने का इल्जाम है। खबर दे रहे हैं आपको, मुल्तान पुलिस थाना कादरपुरा के इलाके में लड़की से ज्यादती के मुकदमे में मुलजिम नुमान की अबूरी जमानत पर समाअत हुई है। मुल्तान में मोटर बाइक्स शोरूम के मालिकान महकमा एक्साइज के खिलाफ फट पड़े। कहते हैं नई मोटरसाइकिल का नंबर 1 साल तक जारी नहीं किया जाता, जिससे इनके शोरूम से मोटर बाइक्स खरीदने वाले इन्हें शिकायत करते रहते हैं। अपडेट करेंगे इकबाल सादिक। जी, मोटरसाइकिल शोरूम के मालिकान जो हैं वो काफ़ी परेशान है और महकमा एक्साइज के खिलाफ शिकायत को निंदा है। कहते ये हैं कि अरसा दराज से जो एक्साइज वाले हैं, महकमा एक्साइज इनको परेशान कर रहा है नंबर देने के हवाले से मोटरसाइकिल के। इनका क्या कहना है, क्या इनकी शिकायत है, ये हम इन्हीं से ही जानते हैं। मुझे बताइएगा मामला क्या है। नंबर तो जो है नई मोटरसाइकिल का दूसरे तीसरे रोज़ आ जाता है एक्साइज की जानिब से, अब आप कहते हैं कि लंबे अरसे तक नहीं आता, कितना अरसा लेट कर? देखिए जी, तकरीबन पहले जब हम फाइल जमा कराते थे तो अगले दिन हमें एक्साइज वाले फाइल भी दे देते थे और कॉपी भी दे देते थे। अब अरसा साल पूरा जनाब वो कॉपी नहीं आती, एक चिट सी थमा देते हैं वो हमारे हाथ में, जो हम कस्टमर को देते हैं। तो कस्टमर जब गाड़ी लेकर रोड पर निकलता है तो वो वार्डन वाला उसे कहते हैं, वो उसे चिट दिखाता है तो वो कहता है जी ये चिट का मैं क्या करूं, मुझे कॉपी दिखाओ। हम उसे कहते हैं एक्साइज की चिट है, वो कहते हैं नहीं जी ये एक्साइज की चिट, मैं इसे मानता नहीं हूं।
اس وجہ سے ہمیں پریشانی ہے. پھر جب اسے کوئی خرچہ مرچہ لگا دیا جاتا ہے تو پھر وہ چٹ پاس ہو جاتی ہے. ہم پریشان ہیں. جب کسٹمر نے پیسے ہی دے دیے اور جناب اس کے بعد اسے کاغذات، اس کی فائل اور 6 مہینے 8 مہینے سال اسے پریشان کیوں کیا جاتا ہے؟ جی بالکل، ان کا یہ جی کہنا ٹھیک ہے. ہے، اقبال صادق آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ڈائریکٹر ایکسائز ملتان ڈویژن عبداللہ خان نے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر کہے گا کہ کیا وجہ سامنے آئی ہے کہ نئی موٹر سائیکل کا نمبر جو ہے وہ 1 سال تک جاری نہیں کیا جاتا؟ جی ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ نمبر تو ہم سوائے اس کے کہ 21 مارچ سے لے کے اور جون کے پہلے ہفتے تک ہماری موٹر برانچ بند رہی کورونا کی وجہ سے، بلکہ تمام دفاتر بند تھے. تو اس کے بعد تو جو ہے ملتان آفس سے باقاعدگی کے ساتھ سیریل بھی ہماری ایک ختم ہو چکی ہے موٹر سائیکل کی، جس میں کہ 10,000 نمبر ہوتے ہیں، اور نئی سیریل بھی ہماری سٹارٹ ہو چکی ہے. تو ڈیٹا جب میں ملاحظہ کرتا ہوں تو یہ بات مجھے درست معلوم نہیں ہوتی کہ نمبر جاری نہیں ہو رہے. نمبر ہم فوری طور پہ جاری کر دیتے ہیں، اور جو کلائنٹ ہمارے پاس آتا ہے اس کو ہم فوری طور پہ چلان سلپ اور اس کو نمبر الاٹ کر کے. سر آپ نے کہا 21 مارچ سے جون کے پہلے ہفتے تک کورونا کی وجہ سے تمام دفاتر بند رہے، لیکن آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کورونا کی وجہ سے یہ اس عرصے میں بند رہے، اور ساتھ ہی وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 1 سال تک نمبر نہیں جاری کیے جا رہے. تو کوئی وجہ ہے تو شکایت ہو رہی ہے؟ یہ مسئلہ نمبر کا نہیں ہے. نمبر ہم جاری کر دیتے ہیں، نمبر الاٹ ہو جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ آپ کو تھوڑی سی غلط فہمی ہو رہی ہے. یہ سمارٹ کارڈ یا وہ جو رجسٹریشن بک ہوتی ہے نا، اب وہ سمارٹ کارڈز ہے، وہ تھوڑا سا اس میں ڈسرپشن آ گیا تھا. تو سمارٹ کارڈ کے لیے جو ہے وہ بھی اب وہ چونکہ سینٹرل فیسلٹی لاہور سے جاری ہوتے ہیں، ڈائریکٹر جنرل لاہور ایکسائز. اچھا سر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ جو آپ لوگوں کا ٹائم فریم ہے کہ کتنے عرصے میں آپ لوگ ایک نمبر جاری کر دیتے ہیں؟ نمبر تو جیسے ہی کوئی بھی سائل آتا ہے کاؤنٹر پہ اسی وقت ہم اس کو نمبر جاری کر دیتے ہیں اور اس کو سرٹیفکیٹ ایشو کر دیتے ہیں کہ آپ کو یہ نمبر موٹر سائیکل کا الاٹ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس پہ وہ اپنی گاڑی بھی چلا سکتا ہے. ماسوائے اس کے کہ جو رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے وہ پرنٹ ہو کے آتا ہے لاہور سے. ڈائریکٹر ایکسائز ملتان ڈویژن عبداللہ خان اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے اور بتا رہے تھے اس حوالے سے، جبکہ دوسری جانب اقبال صادق بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کا بہت شکریہ. کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.